Thank you.
حق و صداقت جعفر صادق چلی جعفر صادق چلی سیر سامنے سامنے شمع ہدایت جعفر صادق چلی جعفر صادق چلی علم نے کی آج رحلت جعفر صادق چلے جعفر صادق چلے علم نے کی آج رحلت جعفر صادق چلے جعفر صادق چلے بج گئی شمع ہدایت جعفر صادق چلے جعفر صادق چلے گئی شمع جعفر صادق چلے جعفر صادق چلے سولا پودل میگی ادلون چن پونے زلا جو سولا پودل میگی ادلون چن پونے زلا جو یار اس پل بیکرا کے کامر پو بیا سر دونا کسو یار اس پل بیکرا کے کامر پو بیا سر دونا کسو یار اس پل بیکرا کے کامر پو بیا سر دونا کسو یار کا سر ہے زی نوجوان جوان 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 سب کو یاد
جلتا دے زہرا کا سب کو یاد پھر سے آ گیا لکڑیوں سے گئے جلانے آ گئے لے جفا گستاخیا بڑھ گئے گستاخیا کتنی جسالت ہو گئے سب پہ آلے محمد کی شہادت ہو گئی مصطفیٰ کی آل پر مصطفیٰ کی آل پر پھر سے قیامت ہو گئی صادق جتنے قدم بڑھائے ہر ایک قدم پہ ان کو ساجد یاد آئے عادت کی بے بسی کا نوحہ سنا رہے قاسم اٹھا رہے جعفر کا جنازہ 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 ہائے حسین کہہ گئے آنسو بہا رہے قاسم آنسو بہا رہے قاسم اٹھا رہے جعفر کا جنازہ قاسم اٹھا رہے ہیں جعفر کا جنازہ قاسم اٹھا رہے ہیں جعفر کا جنازہ قاسم اٹھا رہے ہیں غزہ میں زیر جفا دیا تھا منصور نے غزہ میں زیر جفا دیا منصور نے غزہ میں زیر جفا دیا تھا منصور نے غزہ میں زیر جفا دیا تھا مظلوم کے بدن پر جس کا اثر ہوا تھا افواج سے ملائکے پرس کو آ رہے قاسم اٹھا رہے ہیں جعفر کا جنازہ یا زہرا یا زہرا یا زہرا ہم کو جینا سکھا گئے شبیر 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 ہم کو مرنا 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 سکھا گئے شبیر جی کے مرنا تو سب کو آتا ہے مر کے جینا سکھا گئے شبیر یا زہرا یا
सिखा गणेश पीर, हमको मरना सिखा गणेश पीर, मरना सिखा गणेश पीर। जी के मरना तो सबको आता है, मर के जीना सिखा गणेश पीर। आपकी उम्र मुबारक 31 साल की।
کہ آپ کے بابا امام محمد باقر علیہ السلام کو عباسی خلیفہ نے شہید کر دیا. اپنے بابا اور دادا کی شہادت کے بعد مدرسے کی پوری ذمہ داری آپ کے سر آ پڑی. سارا دن مختلف علوم میں آپ درس دیا کرتے تھے. آپ کے شاگردوں میں امام مالک، امام ابو حنیفہ، امام حاضر، حضرت سفیان، عمر بن عبد العزیز. Bye.